امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص شب معراج کی شب میرے نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی تمام دعاؤں کو پرواز دیتے ہیں۔ تو کسی نے پوچھا کہ اے نواسۂ رسول، کوئی ایسا عمل کیا جائے جو شب معراج کی شب کیا جائے تو تمام دعائیں سب سے پہلے قبول ہوں؟ تو میرے آقا امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے اپنے بابا، انہوں نے اپنے بابا، انہوں نے اپنے بابا، انہوں نے اللہ کے رسول سے سنا کہ جو شخص شب معراج کی شب 7 مرتبہ سورہ رحمان پڑھتا ہے اور پھر ہم محمد والے محمد پر درود پڑھ کر یہ دعا مانگتا ہے کہ اے میرے پروردگار، میری تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں منظور و قبول فرما، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی شخص یقین کے ساتھ یہ دعا مانگے تو اس کی دعا قبول نہ ہو۔